ఎంపైర్ షూటింగ్ షార్టింగ్ టైలరింగ్ యాక్సెసరీ డిజైనర్ అండ్ రెడీమేడ్ షోరూమ్ నియర్ గాంధీ చౌక్ లింగ్సుగూర్ రోడ్ రాయచూర్. ناظرین آداب، اے ٹی وی ریچور میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے. ناظرین، سٹیزن امینڈمنٹ بل یعنی سی اے بی یعنی شہریت ترمیمی بل کے خلاف آج شہر میں زبردست احتجاج کیا گیا. مسلم طبقے کے علماء اکرام کے بشمول متعدد سماجی و ملی قائدین نے آج شہر میں شہریت ترمیمی بل سی اے بی کے خلاف زبردست احتجاج کیا. ضلع ڈپٹی کمشنر دفتر کے روبرو یہ احتجاج منظم کیا گیا، جہاں سے ایک میمورنڈم روانہ کرتے ہوئے کہا گیا کہ شہریت ترمیمی بل فرقہ وارانہ منافرت پر مبنی ہے، اس سے ملک کی سیکولر شبی کو نقصان پہنچ رہا ہے، لہذا اس بل کو فوراً منسوخ کیا جائے. اس موقع پر حافظ و قاری مولانا عبدالشکور کامل نظامیہ، خطیب و امام مسجد ایک منار کے علاوہ مولانا نظام الدین رشادی، خطیب و امام فاطمہ مسجد، مولانا عمری مانوی، جماعت اسلامی ہند شاخ ریچور کے صدر عاصم الدین اختر، موظف وقف آفیسر سید قبول اللہ حسینی افسر و دیگر احباب بھی موجود تھے.